I see a world of beauty. I touch, I touch, I touch, I feel. I feel the world around so real. And everything I do, I dedicate to you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. آج کے سبق میں ہم ایمان کی تازگی کے بارے میں پھر آگے بڑھیں گے. اس کے پہلے کے سبق میں ہم نے ان چیزوں کا مطالعہ کیا, ڈسکس کیا کہ ایمان کسے کمزور ہو سکتا ہے, کیسے ماحول بنانا چاہیے, کس طرح سے ایمان کو برقرار رکھنے کے لیے, مضبوط رکھنے کے لیے محنت کرنی چاہیے. اس کے بارے میں میں نے چند ٹپس دی تھیں. آج میں آپ کے ساتھ کچھ اور ٹپس شیئر کروں گا, اور وہ ہے عادتوں کے بارے میں. چند بہترین عادتیں آپ اگر ڈیولپ کر لیں, اس کے ذریعے آپ بہت ساری اور عادتیں اپنے اندر لا سکتے ہو. دیر کین بی اے بگ چینج. یہ اس لیے کہ عادتیں جو ہوتی ہیں نا, یہ بنتی کہاں سے پتہ ہے؟ یہ آپ کے ذہنوں میں جو باتیں آتی ہیں, یہ دھیرے دھیرے آپ کے ایکشنز بن جاتے ہیں, اور وہی ایکشنز آپ کی عادت بن جاتی ہیں. چنانچہ چند ہیبٹس کے بارے میں آج ہم ڈسکس کرتے ہیں. گریٹ ہیبٹس, سنت کے مطابق چند ہیبٹس. ایک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام خوب کیا کرو, یعنی سلام کو پھیلاؤ. اور قرآن بھی کہتا ہے کہ جب تمہیں کوئی سلام کرے تو تم اس سے اچھا جواب دو, یا کم سے کم اتنا جواب دو. ہم لوگ سلام جو ہے نا, یہ بھی بڑے کیجولی کرتے ہیں, یعنی ایک دم لتھارجیکلی, سستی, کاہلی اور بات چیت کے انداز میں تھوڑا سا کیئرلیس ایٹیٹیوڈ آنے کی وجہ سے ہمارا سلام بھی کبھی کبھی ادھورا ہوتا ہے اور منہ میں ہی ہوتا ہے. السلام علیکم, السلام علیکم. کچھ لوگ السلام, آپ نے دیکھا ہوگا, پھر سلام ہوا ہی کہاں؟ آپ نے خالی ایسا کیا, وہ سمجھا سلام کیا, تو اس نے کہا وعلیکم السلام, تو سنت ادا نہیں ہوئی. سلام کا بھی ایک انداز ہوتا ہے, اس لیے کہ سلام ایک دعا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اللہ آپ کو سلامت رکھے, آپ پر رحمت ہو اور برکت ہو. اللہ آپ کو سلامت رکھے اور آپ پر رحمت ہو, برکت ہو, یہ کیسا لگے گا آپ کو؟ یہ کوئی دعا کا طریقہ ہے؟ جی نہیں. انرجیٹک سلام ہونی چاہیے, سلام میں بھی دم ہونا چاہیے, سلام میں بھی عاجزی ہونی چاہیے, ایک دعا کی طرح, اور وہ بھی وہ دعا جو آپ خوشی سے دے رکھے ہو, نہ کہ کنٹالتے ہوئے السلام علیکم السلام علیکم. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. سلام بھی آپ کی پرسنالٹی ریفلیکٹ کرتی ہے, آپ کو پتا ہے؟ مثال کے طور پہ کمرے میں آپ آئیں گے, السلام علیکم, لوگوں نے کہا وعلیکم السلام, کیا امیج؟ ڈل ہے. آپ آئے السلام علیکم, کیا امیج ہے؟ رباب والا آدمی ہے. آپ آئے کمرے میں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, کیا امیج ہے؟ ہمبل ہے, نرم آدمی ہے. سمجھے؟ تو آپ کا سلام کا طریقہ بھی کبھی کبھی آپ کی پرسنالٹی ریفلیکٹ کرتی ہے. سلام کو خوب پھیلانا چاہیے. اور پہلا سلام کون کرے؟ صحابہ کرام کوشش کرتے تھے کہ ہم سلام پہلے کریں. اور یو نو پچھلے سبق میں میں نے ابن عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں بتایا تھا, صحابی تھے نا, آپ ہی کی عمر کے ٹین ایجرس تھے, بڑے ہوئے جب دین سیکھنے لگے تو ان کی ایک عادت تھی, یہ اسپیشلی بازار میں جاتے تھے لوگوں کو صرف سلام کرنے کے لیے, اور کوشش کرتے تھے کہ سب سے پہلے میں ہی سلام کروں لوگوں کو. اور ایک ریگولر سا عمل تھا کہ ابن عمر بازار میں جاتے تھے, جو جو مسلمان ملتے تھے سب کو سلام کرتے تھے, صرف اس لیے کہ سنت پر عمل کرنا تھا سلام پھیلانے کا. دیکھو صحابہ کرام سنت سے کتنی محبت کرتے تھے. ہماری سلاموں میں بھی سستی آ گئی, ہماری وعلیکم السلام میں بھی سستی آ گئی. کبھی کبھی مجھے کہنا پڑتا ہے بھائی جواب نہیں دیا آپ نے برابر, تو پھر سب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ پڑھتے ہیں. ابھی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھیے آپ جاتے ہیں بازار میں اور پہلا سلام کرتے ہیں, اور ان کی ریگولر عادت. آج ہماری سلاموں میں تھوڑا سا ایگو آ گیا, پتہ ہے, میں بڑا آدمی ہوں آپ مجھے سلام کریں, میں کیوں سلام کروں, اس نے مجھے سلام نہیں کیا. ارے بھائی آپ سلام کر لیتے, ہمارے سلام میں ایگو آ چکا ہے, انا, کہ ہم سلام مطلب لوگ یہ سلام کریں, سلام سلام, یہ سلام نہیں ہے جو چوکی دار کرتا ہے, جو کلرک کرتا ہے. ہماری سلام دعا ہے, اور ہمیں یہ سکھایا گیا کہ یو شوڈ بی دا فرسٹ ون ٹو گریٹ, پہلا سلام کریں. اگر اس نے جواب نہیں دیا تو فرشتے اللہ اپوائنٹ کرتا ہے سلام کا جواب دینے کے لیے, تو سلام تمہاری خالی نہیں جائے گی. تو سلام ایک عادت ہے. اس کے بعد ایک اور اچھی عادت ہے, پرسنل ہائیجین کی عادت. اس پر ہمیں تھوڑی سی اور محنت کرنی ہے.
پرسنل ہائیجین، یعنی اپنا جسم صاف ستھرا رکھنے کی ہیبٹ۔ اور قرآن کہتا ہے واللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے کو پسند کرتا ہے اور صاف ستھروں کو پسند کرتا ہے۔ متطہرین، طہارہ، طہارہ یعنی صاف صفائی، اور اسلام صاف صفائی کو بہت پسند کرتا ہے۔ اب اس میں بہت ساری چیز آ جاتی ہے، میں چند چیزوں کا تذکرہ کروں گا۔ ایک بہترین عادت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنل لائف میں صاف صفائی کے متعلق، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لاتے تھے، سلام کرنے کے بعد سب سے پہلے مسواک کرتے تھے۔ اگر آپ کے پاس وہ داتن نہیں ہے تو آپ برش سے بھی کر سکتے ہو، لیکن دانتوں کی صفائی جب آپ گھر پہ جاؤ تو کرنا بہت ضروری ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، ہمارے وہاں الٹا، ہم شادی میں جا رہے ہیں، ہم کسی کے وہاں دعوت میں جا رہے ہیں، ہم برش کر کے جاتے ہیں، عطر لگا کے جاتے ہیں، رائٹ؟ کیا مسجد میں جاتے ہیں تو ہم برش کر کے جاتے ہیں؟ یہ بھی عادت ڈیولپ کرنی چاہیے، اس لیے کہ وضو کرنے سے پہلے مسواک کرنا بہترین سنتوں میں سے ایک سنت ہے، ڈھیر سارا ثواب ملتا ہے۔ اب آپ مسجد میں جائیں گے، آپ نے بٹاٹا وڑا کھایا ہے، لہسن کی چٹنی کھائی ہے، کاندا کھایا ہے، آپ کے بازو میں ایک بڑے میاں نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ بھی نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کے منہ سے بو آ رہی ہے، وہ بھی بیچارہ پریشان۔ ایسے ایک مسجد میں 400-500 آدمی نماز پڑھتے ہیں، اور اگر سب لوگ صفائی کر کے نہیں آئیں گے تو مسجد کا ماحول کیسا ہو جائے گا؟ اسی لیے پسند کیا گیا ہے، بلکہ مستحب ہے، جب بھی وضو کرے تو داتن کرنا چاہیے۔ اور میڈیکلی بھی تو ہم جانتے ہیں، ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں نا بھائی، آپ کے منہ میں بیکٹیریا جمع ہو جاتا ہے، جب آپ دانت صاف کرتے ہو تو آپ کے بیکٹیریا دھل جاتے ہیں، اور لوگوں کو صاف صفائی بہت پسند ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صفائی کا سبق دیا، اس پر عمل کرنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ صفائی میں بہت سارے سبق ہیں، لیکن بہرحال ہم آج چند عادتوں کے بارے میں بات کریں گے جس سے آپ کو ایک ماحول یا آپ ایک اسلامک پرسنالٹی میں اپنے آپ کو ڈھا سکتے ہو۔ تیسری ایک بہترین عادت یہ ہے کہ آپ اللہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرتے رہے۔ واو، ہے نا، کچھ ہوا تو واو، فینٹاسٹک، سپر۔ کوئی بھی چیز اچھی دیکھتے ہیں تو ہم چونکتے ہیں، اور چونکنے کے ساتھ ہی ہم وہی فلمی ڈائیلاگز، ہمارے میگزینوں کے ڈائیلاگز ہمارے زبان سے نکلتے ہیں، لیکن نکلنا چاہیے کیا؟ سبحان اللہ، الحمدللہ، ارے ماشاء اللہ، کیا شرٹ پہنی آپ نے، اللہ اکبر، کیا پرسنٹیج آیا ہے۔ اس طرح سے اللہ کا ذکر بار بار کرتے رہنا چاہیے۔ شیشے میں دیکھنے کی دعا، نئے کپڑے پہننے کی دعا، چاند ہر مہینے دیکھنے کی دعا، مسجد میں داخل ہونے کی، مسجد سے نکلنے کی، ساری مسنون دعائیں آپ اگر یاد کر لو تو بار بار آپ اللہ کا ذکر کرتے رہو گے، اور جتنا اللہ کا ذکر کرو گے اتنی بہترین عادت آپ میں آئے گی، اور شیطان کے وسوسوں سے آپ بچتے رہ سکتے ہو۔ کیونکہ جہاں پہ اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں پہ شیطان کا فریب کمزور ہو جاتا ہے۔ آپ یہ مت سوچو کہ شیطان بہت مضبوط ہے اور تم بہت کمزور ہو، یہ نہیں سوچنا۔ قرآن نے خود کہہ دیا ہے کہ شیطان کی چال، شیطان کی فریب بڑی کمزور ہوتی ہے۔ ہم تو کیا ہے، بچپن سے وہ بھوت کی کہانیاں اور چٹیل کی کہانیاں دادی اماں سناتی ہے، خالہ سناتی ہے، ہم سوتے نہیں تو ڈرانے کے لیے۔ جب ہم گاؤں جاتے ہیں تو اس طرح کی کہانیاں سنتے ہیں، اس نے جن دیکھا، اس نے بھوت دیکھا، پھر بڑے ہو کے پتہ چلتا ہے کہ وہ تو شیطان تھا۔ تو اب ہمارے ذہن میں ایک خاکہ بن چکا ہے شیطان کا کہ وہ بہت ہی مضبوط ہے اور ہم جو ہے بہت کمزور ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں تو شیطان کے چال ہمارے اوپر نہیں چل سکتی۔ جتنا اللہ کا ذکر کریں گے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اللہ کو یاد کریں گے، شیطان کی پکڑ کمزور ہو جاتی ہے، ورنہ شیطان حاوی ہو جاتا ہے۔ اللہ کے ایک ہونے کا اقرار۔ اللہ نے فرمایا میں تنہا ہوں، نہ میں نے کسی کو جنم دیا، نہ مجھے کسی نے جنم دیا، اور نہ میرا کوئی ہمسر اور برابر ہے۔ انسانیت اور امن کا پرچار۔ اے لوگو، سلام کو عام کرو، آپس میں صلہ رحمی کرو۔ نفس کو شر سے محفوظ رکھنے کی ہدایت۔ آخرت کی ابدی زندگی کے سامنے دنیا کی زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تقوی اور پرہیزگاری کی دعوت۔ اس سے پہلے کی وہ گھڑی آئے جب بندہ یہ کہے کہ اے پروردگار، اگر تو نے مجھے اور دنیا میں موقع دیا تو میں نیک بن جاؤں گا، لیکن اس وقت کوئی موقع
نہیں دیا جائے گا۔ پیغام قرآن، جانیے شیخ سلطان سیف محمدی کے ساتھ ہر بدھ دوپہر 3 بجے اور رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ بادشاہ ہو یا کہ ہو کوئی فقیر، ہر کسی کا رہنما قرآن ہے۔ دعائے شام و سحر لا الہ الا اللہ۔ تو تو حاکم تھا ہوا محکوم، آخر آج کیوں مسلکوں میں ہو گیا مقسوم، آخر آج کیوں خود مصیبت کا بچھایا ہر طرح سے تو نے جال، پھر خدا پورا کرے کیسے تیرا کوئی سوال۔ چاہت سبھی کے دل میں ہے دولت کی مال کی، کرتے نہیں تمیز حرام و حلال کی، کہتے نہیں ہے لوگ یہاں اتحاد سے، کیسے نجات پائیں گے آخر فساد سے۔ رنگ و نور، ایک دینی مشاعرہ، بہترین اشعار و افکار کا گلدستہ، ہر جمعہ دوپہر 2:30 بجے اور شام 7:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں، فری ٹو ایئر۔ جب ہم گاؤں جاتے ہیں تو اس طرح کی کہانیاں سنتے ہیں، اس نے جن دیکھا، اس نے بھوت دیکھا، پھر بڑے ہو کے پتہ چلتا ہے کہ وہ تو شیطان تھا۔ تو اب ہمارے ذہن میں ایک خاکہ بن چکا ہے شیطان کا کہ وہ بہت ہی مضبوط ہے اور ہم جو ہے بہت کمزور ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں تو شیطان کے چال ہمارے اوپر نہیں چل سکتی۔ جتنا اللہ کا ذکر کریں گے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اللہ کو یاد کریں گے، شیطان کی پکڑ کمزور ہو جاتی ہے، ورنہ شیطان حاوی ہو جاتا ہے، اور جب شیطان حاوی ہو جاتا ہے نا تو آدمی کبھی کبھی غصہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو چند اچھی عادت تمہیں یہ کہ غصے کو کنٹرول کرنا، یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ ابھی تو بولیں ہاں ان شاء اللہ غصے کو کنٹرول کر لیں گے، کوئی بھی کہہ دے گا، لیکن جب بات آتی ہے آپ کی چھوٹی بہن نے، آپ کے چھوٹے بھائی نے کچھ کر دیا، آپ کی پین استعمال کر لیا، آپ کا شرٹ پہن کے آپ کا بھائی چلا گیا، یا آپ کی چھوٹی بہن نے آپ کا دوپٹہ پہن لیا اور آپ ڈھونڈ رہے ہیں، آپ کو جانا ہے، کالج میں لیٹ ہو رہا ہے، ادھر ادھر، آپ پریشان ہو گئے۔ کچھ بھی غلطی ہو سکتی ہے، کھانا تیار نہیں ہے، آپ کو کالج میں جانے کو دیری ہو رہی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کو غصہ تو آنا ہے کیونکہ آپ انسان ہو، لیکن غصے میں آپ کس طرح پیش آتے ہو یہ آپ کی پرسنالٹی کو ڈکلیئر کرے گا، آپ کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے۔ جانتے ہو غصے میں کبھی کبھی خطرے ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی ایسا عمل ہو جاتا ہے جس کی بدولت آدمی کو مرنے کے بعد بھی پچھتانا پڑتا ہے۔ زندگی میں تو پچھتانا پڑتا ہے، مرنے کے بعد بھی پچھتانا پڑتا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، امیہ بن خلف، یہ مکہ کا مشرک تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن تھا۔ تو جب جنگ بدر کا اعلان، امیہ بن خلف ایکچولی بوڑھا آدمی تھا، موٹا تھا، سست تھا، لیکن وہ لیڈر تھا، قریش کا بڑا سردار تھا، حالانکہ کوئی بڑا واریئر نہیں تھا کہ اس کے جانے سے جنگ میں بہت فرق پڑے گا، لیکن وہ بڑا سردار تھا اور اس کا موڈ نہیں تھا جانے کا۔ اب دیکھو غصے کی وجہ سے آدمی کیا کر بیٹھتا ہے، اس کا موڈ نہیں تھا جنگ بدر میں جانے کا۔ ابو جہل آتا ہے، ارے امیہ بن خلف تم چودھری ہو، تم سردار ہو، چلو۔ تو کہتا جی نہیں میرا موڈ نہیں ہے۔ ارے چلو، تم بزدل ہو، تم عورت ہو، اس نے ہمارے بھائی بھائی میں جھگڑا لگا دیا، وہ مدینہ چلا گیا اور تم بزدلوں کی طرح بیٹھے ہو، یہ کہہ کر اس کو غصہ دلانے لگا۔ اس کو جانا نہیں تھا لیکن اس کو اکسانے لگا، اکسانے لگا، یہاں تک کہ وہ غصہ ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ میں چلوں گا اور سب سے مہنگا اونٹ خریدوں گا لڑائی کے لیے، اور سب سے مہنگے اونٹ پہ گیا اور قتل ہو گیا، مر گیا، غصے میں فیصلہ کیا۔ اسی طریقے سے آپ کو بھی کوئی ملے گا چڑھانے والا، ارے وہ ہے نا تیرا دوست، اس نے تیرے بارے میں ایسا کہا، اس نے نا آپ کے بارے میں ایسا کہا، وہ تم کو گالی دے رہا تھا۔ اس طرح کی باتیں آپ کو بھی سننے ملتی ہوگی، سماج میں، کلاس میں، ریسس میں کسی نے آ کے کہہ دیا، ایک دم بھڑک نہیں جانا، میں اس کو ماروں گا۔ ہمیشہ غصے میں کبھی بھی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، یاد رکھو غصے میں کبھی بھی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو غصہ آ گیا، کسی نے کوئی شکایت کر دی آپ کے سامنے، بھائی جان مجھے پڑوس کے لڑکے نے مارا، ابھی مارتا ہوں جا کے اس کو، لکڑی لے کر نکل جائیں گے، آپ اس کو ماریں گے، پتہ چلا آپ کے بھائی کا قصور تھا، اس نے کچھ کیا تھا، تو آپ شرمندگی ہونی پڑے گی،
یا ہو سکتا ہے بات بگڑ جائے, پھر اس کا بھائی آوے, پھر تمہارے چاچا آوے, پھر اس کے چاچا آوے, اور پھر گینگ فائٹ ہو جاتی ہے سوسائٹیوں میں, پھر سب لڑتے ہیں, لڑتے پولیس اسٹیشن میں جاتے ہیں اور لوگ ہنستے ہیں کہ بھائی دیکھو لڑتے ہیں آپس میں. اسی لیے کوئی آپ کو اکسائے تو کوشش کرو غصہ مت ہونا. اگر غصہ آتا ہے آپ بیٹھ جاؤ, اگر آپ بیٹھے ہیں تو لیٹ جاؤ, یا پھر تھوڑا سا پانی پی لیجیے. کیوں کہ غصے میں آپ شیطان کے کنٹرول میں جا سکتے ہو, اور پانی پئیں گے غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اور آپ کو پتا ہے جب آپ غصے میں ہوتے ہیں نا, شیطان آپ کے رگوں میں ہوتا ہے, آپ کے خون میں دوڑتا ہے. اس اعتبار سے غصے کو کنٹرول کرنا چاہیے. تو اب یہ کیسے پتا چلا؟ ہم نے علم حاصل کیا غصے کے بارے میں, رائٹ, ہم نے ایک ایگزامپل لیا. اس اعتبار سے غصہ کنٹرول کرنے کی جو فضیلتیں ہیں, اگر اس سے ہم واقف ہو جائے, اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرے, تو جب غصہ آئے گا تو وہ آیت یاد آئے گی. جیسے کہ قرآن کی ایک آیت ہے, والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, اور یہ غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ عافیت سے پیش آتے ہیں. عفو, عفو کسے کہتے ہیں؟ عفو کہتے ہیں درگزر کرنا, ٹو لیٹ گو. لیلۃ القدر کی راتوں میں پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے ہو؟ نہیں پڑھتے ہو تو یاد کر لو, یہ سنت دعا ہے اور اچھی عادتوں میں سے ایک عادت ہے کہ یہ دعا لیلۃ القدر کی تاک راتوں میں پڑھی جائے. اللہ تعالیٰ عفو پسند کرتا ہے, تو ہمیں بھی عفو کرنا چاہیے لوگوں کے ساتھ. کبھی کبھی آدمی کمزور ہوتا ہے, کیا بگاڑ سکتا ہے کہ نہیں. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ عام طور پہ سائیکولوجیکلی ہم کیا کرتے ہیں پتہ ہے؟ ہم عفو کیسا کرتے ہیں. اگر ہمارے ٹیچر پہ ہم غصہ ہے نا, ٹیچر نے ہم کو مارا, بات میرا باجو والا کر رہا تھا اور ٹیچر نے مجھے ڈانٹی اور مارا, میں ٹیچر پہ غصہ ہوں لیکن میں نے عفو کیا, بڑے بھائی پہ عفو کیا, پڑوس میں انکل تھے اس نے مجھے ڈانٹا, میرا قصور ہی نہیں تھا, وہ لوگ مذاق اڑا رہے تھے اور میرا نام آ گیا, مجھے ڈانٹا گیا تو میں نے عفو کیا. اس میں کیا عفو ہوا؟ ہونا یہ چاہیے کہ وہ چھوٹا بچہ جو تھا, آپ کو پتا چلا کہ اس نے آپ کو دھکا مارا یا اس سے آپ کا کچھ نقصان ہوا اور آپ اس کو مار سکتے ہو, کچھ نہیں کر سکتا ہے, یا آپ کی کام والی, آپ کے کپڑے کی استری نہیں ہوئی, اسکول جانے میں دیر ہو رہی ہے, آپ چاہے تو ڈانٹ سکتے تھے, خالہ آپ نے میرے کپڑے کی استری نہیں کی. کمزور طبقہ جو ہمارے سے چھوٹا ہوتا ہے اس کو اگر تم معاف کرو تو ریئل معافی ہے, ورنہ باس کو تو کوئی بھی معاف کر سکتا ہے, وہ باس کو پنش بھی تو نہیں کر سکتے آپ. ٹیچر کو کون سزا دے سکتا ہے؟ دے سکتے ہیں کہ ٹیچر کھڑے ہو جاؤ, کان پکڑو, لکھو 100 times, ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی ٹیچر کو پنشمنٹ دیتا ہے؟ کوئی نہیں دیتا ہے, لیکن اسٹوڈنٹ کو دے سکتے ہیں. تو جب آپ ٹیچر بن جاؤ, آپ کے کلاس میں الگ الگ قسم کے بچے ہوں گے, اس وقت آپ کو موقع ملے گا, کوئی بچہ شرارتی ہے, کوئی بچہ بات کر رہا ہے, ڈانٹو مت. یاد کرو سر نے ایک بار سبق سنایا تھا, اس میں فضیلت بتائی کہ لوگوں کو معاف کرتے رہنے کی, لوگوں کے ساتھ عفو کا معاملہ کرنے کا, اور آپ نے سنبھال لیا اپنے آپ کو, بچے آپ سے محبت کریں گے. یہاں تو آپ کے چھوٹے بچے بھی کر سکتے ہیں, پڑوسی کا بچہ آپ کے گھر پہ کھیلنے آتا ہوگا, یا سیکیورٹی کا آدمی ہے, یا ہم عام طور پہ شہروں کے اندر لفٹ کا انتظار کرتے ہیں, کسی نے لفٹ کھلا رکھ دیا ہے, کون ہے, میں 7 ماڑے تک کیا چڑھ کے جاؤں گا. امپیشنس, بس میں جا رہے ہیں کسی نے دھکا مار دیا, ارے اندھا ہے کیا دیکھتا نہیں ہے, دھکا لگ گیا بھائی بس میں ہے, اسی کا بھی دھکا لگ سکتا ہے, جان بوجھ کے تھوڑی کوئی دھکا مارے گا. کوئی گاڑی میں جا رہا ہے, کیچڑ اٹھا, کپڑے خراب ہو گئے, پھر گالیاں بھی دیتے ہیں لوگ. شرم کی بات ہے, مسلمانوں کے محلے میں بھی ایسا ہوتا ہے, جس مذہب کے اندر گالی دینا حرام ہے وہ گالی دیتے ہیں. عفو کرنا چاہیے, لوگوں کی تکلیفیں برداشت کرنی چاہیے, تبھی تو اللہ تعالیٰ آپ کو پسند کرے گا, اور اسی کو تو محسن کہتے ہیں, احسان کرنے والا, ایکسیلنٹلی لوگوں کو رسپونڈ کرنے والا اچھے انداز میں. تو ہوتا کیا ہے کہ جب آپ نے کسی کو معاف کیا, یہ بھی ایک عادت ہے, آپ کا ایمان مضبوط ہو گیا. کیوں ایمان مضبوط ہو گیا پتہ ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس پوزیشن میں تھے کہ آپ سزا دے سکتے تھے, لیکن آپ نے معاف اس لیے کیا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو پسند کرتا ہے, اللہ لوز یو, تو یہاں آپ کا کنیکشن اللہ کے ساتھ ہوا. اسی لیے میں کہتا ہوں اچھی عادتیں اگر ڈیولپ کرتے ہیں پرسنالٹی اسٹرانگ ہو جاتی ہے, اور اگر سب کو معلوم پڑ جائے کہ آدمی افو کا معاملہ کرتا ہے, پیپل ول اسٹارٹ لائکنگ یو. یہ آدمی ٹھنڈے دماغ کا ہے, غصہ نہیں ہوتا, اچھا اس کے ساتھ کام کر, اس کے ساتھ کام کر. ہمارے وہاں دو بھائی تھے, غصے والا بھائی اور ٹھنڈے دماغ والا بھائی, دو بھائی تھے, ان کی شادی ہونے والی, رشتے آئے, کسی سے پوچھا کہ یہ دو لڑکے میں کون سا اچھا لڑکا ہے, کہا کہ وہ جو دوسرا بھائی ہے نا وہ پیسہ کم کماتا ہے, زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے, تھوڑا کم پڑھا, پڑھنے میں بھی ایوریج ہے, لیکن یہ خوش مزاج ہے
اور غصہ نہیں ہوتا ہے, یہ کنٹرول کر لیتا ہے غصے کو, اپنی بیٹی اس کو دو. یعنی یہاں پہ اس کا کوالیفیکیشن ہو گیا. اور جو بھائی تھا دوسرا, جس کے پاس آمدنی کے اعتبار سے تھوڑے زیادہ پیسے تھے, وہ ریجیکٹ ہو گیا صرف اس بنیاد پر کہ وہ شارٹ ٹیمپرڈ تھا. تو کبھی کبھی نقصان ہو جاتا ہے اگر آپ کی امیج بن گئی لوگوں میں, چھوٹی چھوٹی بات پہ غصہ ہو جاتا ہے, پیپل ول ناٹ لائک یو. بس یہ آج کا سبق یہاں پورا ہوتا ہے, اور ہم ملیں گے اگلے سبق میں انشاءاللہ, اگلے کلاس میں اور باتیں لے کر جس سے آپ کی پرسنالٹی ایمان والی ہو جائے. دین فار ٹینز آپ دیکھتے رہیے اور لوگوں کو دکھاتے رہیے, لوگوں کو تعارف کراتے رہیے اس پروگرام کا, اس چینل کا. انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے. اس دعا کے ساتھ ہم رخصتی لیتے ہیں. اللہم انی اسألک علما نافعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. I look, I look, I look, I see.